अस्सलाम वालेकुम गर्ल्स। बेटे चैप्टर नंबर 4 है पाकिस्तान के चंद अहम त्यौहार। इस चैप्टर में ये अहम त्यौहार बताए गए हैं पाकिस्तान में जो मनाए जाते हैं मुख्तलिफ़ सूबों में। त्यौहार मजहबी भी होते हैं और कौमी भी होते हैं। कुछ त्यौहार इलाकाई भी मनाए जाते हैं। इस चैप्टर में 4 किस्म के त्यौहार मनाए जा रहे हैं, बताए जा रहे हैं जो आप लोगों को। हमारे कौमी त्यौहारों में आपको पता है बेटा, शब बरात, शब मिराज, ईद उल फितर, ईद उल अज़हा, यौम आशूरा, मुहर्रम और जश्न ईद उल मिलादुन नबी अहमियत के हामिल हैं। और इस तरह गैर मुस्लिमों के मजहबी त्यौहारों में क्रिसमस है, दशहरा है, दिवाली वगैरह मनाए जाते हैं जो मतलब नॉन मुस्लिम्स पाकिस्तान में रहते हैं। इसके अलावा इलाकाई त्यौहार भी हर सूबे में मनाए जाते हैं और इन त्यौहारों की वजह से लोगों के दरमियान मोहब्बत और अख़ुवत का रिश्ता मजबूत होता है और ये त्यौहार कारोबार और तफरीह का ज़रिया भी बनते हैं। सबसे पहले जो त्यौहार बताया जा रहा है वो है लोक वर्सा का मेला। लोक वर्सा के मेले में पाकिस्तानी तहज़ीब व सकाफ़त को फ़रोग़ दिया। सबसे पहले है लोक वर्सा का मेला। ये इस्लामाबाद में लोक वर्सा का कौमी इदारा कायम किया गया है और ये हर साल अक्टूबर के पहले हफ्ते में मुनक्किद किया जाता है और इसमें पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ सूबों की दस्तकारियों और घरेलू सनतों की नुमाइश होती हैं। बेटे दस्तकारियाँ वो होती हैं जो हाथ से बनाई हुई कुछ चीज़ें या मसनूआत होती हैं, उनको दस्तकारियाँ कहा जाता है। और इसमें मुख्तलिफ़ स्टॉल्स भी लगाए जाते हैं और इस मेले ने बहुत आलमी शोहरत हासिल कर ली है और बहुत से लोग इसे देखने के लिए आते हैं और 20 से ज़्यादा ममालिक के दस्तकार इसमें शिरकत करते हैं। दस्तकार मीन्स यानी फ़नकार इसमें शिरकत करते हैं और ये मेला पाकिस्तानी सकाफ़त को उजागर करने में बहुत अहम किरदार अदा कर रहा है। नेक्स्ट जो मेला मनाया जाता है पाकिस्तान में वो लाहौर शहर में मनाया जाता है और इसको मेला मवेशियाँ कहते हैं। जैसा कि ये नाम से ही ज़ाहिर है, यानी मुख्तलिफ़ सूबों के मवेशी, अच्छी नस्ल के मवेशी इस मेले में लाए जाते हैं और उनमें ये हर साल फरवरी के आखिरी हफ्ते में पाकिस्तान के दिल यानी लाहौर में मुनक्किद किया जाता है और बहुत से लोग इसमें शिरकत करते हैं और इसमें मुख्तलिफ़ खेल होते हैं, यानी बैलों की दौड़, घुड़सवारी, नेज़ाबाजी, ऊँटों के रक़्स, पोलो मैच, जिमनास्टिक के मुज़ाहरे, ये तमाम करवाए जाते हैं और दस्तकारियों के स्टॉल भी लगाए जाते हैं। रात के वक्त यहाँ पे आतिशबाज़ी का खूबसूरत मुज़ाहरा इस मेले की रौनक को बढ़ा देता है। फ़ौजी परेड भी की जाती है और मुख्तलिफ़ इलाक़ों के रक़्स भी इसमें शामिल किए जाते हैं। नेक्स्ट जो त्यौहार मनाया जाता है वो है शेंदूर का पोलो त्यौहार। नेक्स्ट जो बेटा मनाया जा रहा है वो है शेंदूर का पोलो त्यौहार। शेंदूर जो है वो खूबसूरत इलाका है पाकिस्तान के शुमाली इलाका जात में और इसमें 2 अहम टीमें शिरकत करती हैं जो कि गिलगित और चित्राल की टीमें हैं और इसमें ये खेल 800 साल से मशहूर है और खेला जा रहा है और ये त्यौहार भी मनाया जा रहा है और ये इससे दुनिया का बुलंद तरीन पोलो ग्राउंड भी करार दिया गया है और इस मैच को देखने के लिए पूरे मुल्क से लोग जमा होते हैं। और पोलो मैच बेटा घोड़े पर बैठकर एक ख़ास किस्म के स्टिक लेकर और ये पोलो मैच खेला जाता है और जिस तरह से एक हॉकी मैच खेला जाता है इसी तरह घोड़ों पर बैठकर इस तरह से गोल किया जाता है और इसको पोलो त्यौहार कहा जाता है। लास्ट जो इस चैप्टर में बताया जा रहा है वो है सिब्बी मेला। सिब्बी दर बोलान के दहाने पर आबाद एक पुराना शहर है। ये शहर कोयटा से 3 घंटे की मुसाफत यानी फ़ासले पर जनूब मशरिक़ की तरफ वाक़या है और यहाँ हर साल 15 फरवरी को एक सकाफ़ती मेला मुनक्किद होता है और सिब्बी मेले की रिवायत एक सदी से भी ज़्यादा अरसे पर मुहित है और इस मेले में भी कबायली मलबूसात, दस्तकारियों की नुमाइश होती है और मखसूस इलाक़ाई रक़्स और नाच वगैरह भी पेश किए जाते हैं। इन मेलों के अलावा हमारे मुल्क में जो और त्यौहार मनाए जाते हैं वो बुज़ुर्गान दीन और सूफिया इकराम के मज़ारों पर उर्स का इनेकाद किया जाता है और इन उर्सों के मौके पर उर्स यानी उनकी सूफिया इकराम की बरसी वगैरह मनाने को कहा जाता है हर साल। और इन त्यौहारों और मेलों में लोगों को एक दूसरे के करीब आने का मौका मुयस्सर आता है और वो एक दूसरे के तौर तरीक़ों से और रस्म व रिवाज से भी आशना होते हैं। अब हम इसकी एक्सरसाइज करेंगे। सीधा नहीं। आइए बेटा मश्की सवालात में सवाल नंबर 1 है, पाकिस्तान की तहज़ीब व सकाफ़त कैसी है? पाकिस्तान की तहज़ीब व सकाफ़त एक रंगारंग गुलदस्ते की सी है जिसमें मुख्तलिफ़ सकाफ़तों और तहज़ीबों का रंग शामिल है।
سوال نمبر 2، لوک ورثہ کے میلے میں کون سی اشیاء کی نمائش ہوتی ہے؟ لوک ورثہ کے میلے میں پاکستان کے مختلف صوبوں کی دستکاریوں اور گھریلو صنعتوں کی نمائش ہوتی ہے۔ سوال نمبر 3، کوئی سے 4 مذہبی تہواروں کے نام لکھیں۔ بیٹا کوئی سے آپ مذہبی تہواروں کے نام لکھ سکتے ہیں، لیکن میں آپ کو بتا رہی ہوں کوئی سے 4 مذہبی تہواروں کے نام درج ذیل ہیں: شب برات، شب معراج، عید الفطر اور عید الاضحیٰ۔ سوال نمبر 5، شندور کا محل وقوع بیان کریں۔ شندور کا خوبصورت علاقہ گلگت اور چترال کے درمیان قراقرم، ہندوکش اور پامیر کے پہاڑی سلسلوں کا سنگم ہے۔ لاسٹ کوسچن ہے، سمندر کی سطح سے شندور کی بلندی کتنی ہے؟ سمندر کی سطح سے شندور کی بلندی 3738 میٹر ہے۔ اس کے بعد بیٹا سوال نمبر 2 ہے، پاکستان کے چند اہم تہوار کے مطابق درست جواب کی نشاندہی کریں۔ اس میں ہے پاکستان کی تہذیب و ثقافت کی مثال ایک رنگا رنگ گلدستے کی ہے۔ بے آپشن ہے، پاکستان کے مختلف علاقوں کے لوگوں نے ایک لڑی میں پرو دیا ہے اسلامی نظریے نے۔ لوک ورثہ کا میلہ شہرت کا حامل ہے عالمی۔ پاکستان بنیادی طور پر ملک ہے زرعی۔ پاکستان کا سب سے بڑا میلہ مویشیاں منعقد ہوتا ہے فروری کے آخری ہفتے میں۔ لوک ورثہ کے زیر اہتمام میلے کا انعقاد کیا جاتا ہے اسلام آباد میں۔ پاکستان کا دل کہا جاتا ہے لاہور کو۔ ہر سال سبی میلے کا انعقاد ہوتا ہے 15 فروری کو۔ درج ذیل الفاظ کے معنی لغت سے تلاش کریں، یعنی اس کے میننگز لکھنے ہیں آپ نے اور جملے بعد میں بنانے ہیں۔ جملے آپ نے بیٹا خود بنانے ہیں۔ مسافت مین فاصلہ یا دوری، مویشی جانور، محیط چھایا ہوا، نمائش دکھاوا، فروغ بڑھانا یا پھیلانا، دستکاری ہاتھ سے بنی ہوئی چیزیں۔ درج ذیل الفاظ میں سے مذکر اور مؤنث الگ الگ کر کے لکھیں۔ ثقافت مؤنث، رقص مذکر، محیط مذکر، مزار مذکر، عرس مذکر، تہذیب مؤنث، روایت مؤنث۔ خالی جگہ پر کریں۔ الف، سبی درہ بولان کے دھانے پر آباد ایک شہر ہے۔ پاکستان کی اکثریت زراعت کے شعبے سے منسلک ہے۔ رات کے وقت آتش بازی کا مظاہرہ میلہ مویشیاں کو 4 چاند لگا دیتا ہے۔ شندور میں پولو کا کھیل 800 سال سے معروف ہے۔ سبی میلے کی روایت 1 صدی سے زائد عرصے پر محیط ہے۔ سوال نمبر 7 ہے، پاکستان کے چند اہم تہوار کے مطابق کالم الف کے الفاظ کو کالم ب کے متعلقہ الفاظ سے ملائیں۔ کالم الف میں الفاظ دیے گئے ہیں: شندور، میلہ مویشیاں، شب برات، لوک ورثہ میلہ، پاکستانی تہذیب و ثقافت، صوفیہ کے مزار۔ اب اس میں دیکھیں شندور میں کیا ہوتا ہے، پولو میچ، میلہ مویشیاں یعنی اعلیٰ نسل کے جانور لائے جاتے ہیں۔ شب برات ایک ہمارا مذہبی تہوار ہے۔ لوک ورثہ کا میلہ اسلام آباد میں منعقد ہوتا ہے۔ پاکستانی تہذیب و ثقافت ایک رنگا رنگ گلدستے کی مثال ہے۔ صوفیہ کے مزاروں پر عرس اور میلے منعقد کیے جاتے ہیں۔ سوال نمبر 8، درج ذیل الفاظ میں سے واحد کی جمع اور جمع کے واحد لکھیں۔ درج ذیل الفاظ میں سے واحد کی جمع اور جمع کے واحد لکھیں۔ ملک، ممالک، مقاصد، مقصد، ذریعہ، ذرائع، قبیلہ، قبائل، لباس، ملبوسات، صوفیہ، صوفی۔ سوال نمبر 9، پاکستان کے اہم تہوار کے مطابق درست اور غلط کی نشاندہی کریں۔ لوک ورثہ کے میلے میں 30 سے زیادہ ممالک کے دستکار شریک ہوتے ہیں۔ بیٹے یہ اس لیے آپشن رانگ ہے، یہ غلط ہے، کیونکہ 20 ممالک کے دستکار شریک ہوتے ہیں، تو اس میں یہاں آپشن 30 دی گئی ہے، ٹھیک ہے، یہ غلط ہے۔ پاکستانی تہذیب کو بنانے اور سنوارنے میں اسلامی تہواروں کا بڑا اہم کردار ہے، درست۔ قومی اور علاقائی تہوار لوگوں میں محبت کا رشتہ مضبوط کرتے ہیں، درست۔ شندور کا پولو گراؤنڈ دنیا کا دوسرا بلند ترین گراؤنڈ ہے، یہ آپشن اس لیے غلط ہے کیونکہ شندور کا پولو گراؤنڈ دنیا کا پہلا بلند ترین گراؤنڈ ہے، اس میں دوسرا دیا ہوا ہے، یہ آپشن اس لیے
غلط ہے۔ میلے لوگوں کو ایک دوسرے کے قریب آنے کے مواقع فراہم کرتے ہیں، درست۔ شندور میں ہر سال گلگت اور بلتستان کی روایتی حریف ٹیموں کے مابین پولو میچ منعقد ہوتا ہے۔ یہ اس لیے آپشن غلط ہے کیونکہ گلگت اور چترال کی ٹیمیں ہیں، بلتستان کی ٹیم نہیں ہے، تو اس میں یہ آپشن غلط ہے۔ اوکے بیٹا، یہ ایکسرسائز ہو گئی ہے۔ اب میں آپ کو خلاصہ جو کہ میں زبانی آپ کو سینڈ کروں گی اور آپ لکھیں گے۔ تہوار لوگوں کے درمیان محبت اور اخوت کا رشتہ مضبوط کرتے ہیں۔ جی بیٹا، خلاصہ نیکسٹ پیراگراف لکھیں۔ پاکستان کے اہم ثقافتی تہواروں میں لوک ورثہ کا میلہ بہت اہم ہے۔ اس کے لیے اسلام آباد میں ایک قومی ادارہ قائم کیا گیا ہے جو کہ ہر سال اکتوبر کے پہلے ہفتے میں منعقد کیا جاتا ہے۔ پاکستان کے مختلف صوبوں کی دستکاریوں اور گھریلو صنعتوں کی نمائش ہوتی ہے۔ اس میلے نے عالمی شہرت حاصل کر لی ہے۔ میلہ مویشیاں بھی ایک اہم ثقافتی تہوار ہے جو کہ فروری کے آخری ہفتے میں لاہور میں منعقد ہوتا ہے۔ اس میں بھی پورے پاکستان اور سے اعلیٰ نسل کے مویشی لائے جاتے ہیں۔ میلے میں گھڑ سواری، نیزہ بازی اور آتش بازی بھی قابل دید ہیں۔ نیکسٹ پیراگراف، شمالی علاقہ جات میں شندور کا پولو تہوار منایا جاتا ہے۔ یہ کھیل 800 سال سے معروف ہے جو کہ گلگت اور چترال کی ٹیموں کے مابین ہوتا ہے۔ اس میچ کو دیکھنے کے لیے پورے ملک سے لوگ جمع ہوتے ہیں اور اس علاقے کے لوگوں کے حسن جمال سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ اسی طرح سبی میلہ بھی جو کہ سبی میں منعقد کیا جاتا ہے اپنی مقبولیت کے لحاظ سے نمایاں مقام رکھتا ہے۔ اس میں بھی قبائلی ملبوسات اور دستکاریوں کی نمائش ہوتی ہے اور علاقائی رقص پیش کیے جاتے ہیں۔ ان تہواروں کے علاوہ پاکستان میں بزرگان دین اور صوفیہ کرام کے مزاروں پر عرس اور میلے بھی منعقد ہوتے ہیں۔ ان میلوں سے لوگوں کو ایک دوسرے کے قریب آنے کا موقع ملتا ہے اور دوسرے کے رسم و رواج سے بھی آشنا ہوتے ہیں۔ بیٹا، یہ خلاصہ آپ نوٹ بک میں لکھ لیں اور اس چیپٹر کا ورک اب کمپلیٹ ہو گیا ہے۔